अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ सबसे पहले मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं जो हमारे प्रोग्राम पसंद कर रहे हैं। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और पिछले दिनों मैंने एक प्रोग्राम किया था जापान पे। जापान के लोग खुदा को नहीं मानते, मगर जो खुदा ताला ने लोगों के हकूक है या जो चीज़ें भी है बताई हुई हैं, तकरीबन उस पर काफ़ी हद तक वो अमल करते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान है या मुसलमानों की बात करें, वो खुदा को तो मानते हैं मगर खुदा की एक भी नहीं मानते। ये सवाल आपके लिए मैं छोड़ देता हूँ। पिछले दिनों अभी चंद दिन भी नहीं हुए कि पाकिस्तान में धरना दिया गया। वहाँ जो पुलिस वाले शहीद हुए उनमें से एक का भाई इस वक्त है, उससे बात सुनेंगे वो क्या कह रहा है। उसके बाद दूसरे हिस्से में एक मौलवी साहब है, उनकी भी बात सुननी बड़ी ज़रूरी है क्योंकि उनको भी जवाब देना चाहिए। पहले ये सुनते हैं कि ये अपने भाई के मतलब क्या कह रहा है, किन लोगों को ये जिम्मेदार करार दे रहा है, फिर इस पे मैं भी कुछ बातचीत करूंगा। तो कोई ऐसी चीज जगह नहीं छोड़ी जो कि उन्होंने वो तोड़ी ना हो मेरे भाई की। तो ये गवर्नमेंट की सारा कसूर गवर्नमेंट का है। जब उनके पास असला नहीं है तो इनको सिर्फ लाठियां पकड़ाई हुई हैं, सिर्फ शहीद कराने के लिए, मरवाने के लिए हैं अवाम को हैं। ये सरासर इमरान साहब और उस्मान बुज़दार साहब का इनका कसूर है। जो हम नहाते जो उनसे शहरी है उनको ज्यादती इन्होंने खुद कराई है। वो शरीफ आदमी था, किसी के साथ ना ज्यादती की, लेकिन ये जो उनसे इन्होंने मौलवियों ने कोई ऐसी जगह नहीं छोड़ी मेरे भाई की कि जो इन्हें तोड़ी ना हो। अगर आप खुद देख लें तो आप भी करेंगे इतना जुल्म तो काफिर नहीं करते जितना इन्होंने किया है। इस्लाम के नाम पे ये धब्बा है। ये इस्लाम ये नहीं कहता है कि अपने भाइयों की मारो। 3-4 दिन हुए ड्यूटी को कर रहे थे उधर ही, तो वो सिर्फ उधर से वक्फे लिए गया है, रास्ते में उन्होंने पकड़ लिया। तो एक और आदमी है, उसका भी इन्होंने सिर पाड़ा है सारा इधर से। दूसरे आदमी जो उसके साथ था वो भाग गया, पुलिस वाला एक पकड़ा गया, उन्होंने डंडे मारे हैं इसके, वो सारा खोपड़ फाड़ दिया, वो भी उधर था। तो मेरा भाई को उन्होंने जानों से जान से मार दिया। उसका हाल देखे ना, नीला सारा हर शहर नीली हो गई, इतना बुरा मारा है। लेकिन हम अपनी गवर्नमेंट से ये कहते हैं कि हमें इंसाफ चाहिए। तो हम सरासर अपने इस गवर्नमेंट के ना खिलाफ हैं कि इन्होंने असला महीने से पहले ही ना इनसे ले लिया वापस। इनको लाठियां दे दी हैं कि सिर्फ आ जाओ आप मरने के लिए। कि हम सिर्फ अपने बेटे भाइयों को इसलिए भर्ती कराते हैं कि शहीद कराने के लिए, इसलिए मरवाने के लिए हैं। छोटे छोटे उसके बच्चे हैं, एक बच्ची है उसकी छोटी सी। जुल्म है। अच्छा नाजरीन, जुल्म है एक ऐसा लफ्ज एंड पे आपने सुना। अब ये बंदा जो शहीद किया गया ड्यूटी पे था वतन की खिदमत के लिए, उसने अपनी जान कुर्बान कर दी। उसका भाई जिस तरह बता रहा है, 2 बच्चे हैं उसके, ये जो भी है। गवर्नमेंट पाकिस्तान, बात आती है गवर्नमेंट पाकिस्तान, उनसे ये इंसाफ मांग रहा है। उस गवर्नमेंट से इंसाफ मांग रहा है, उन अदालतों से इंसाफ मांग रहा है जहां बड़े बड़े मुजरिमों को सजाएं हो जाती है। फिर पाकिस्तान में एक ऐसी अदालत भी है जहां पे उनको जनाब अली बाइज्जत बरी किया जाता है। वो उस मुल्क में ये इंसाफ की उम्मीद बेचारा लिए फिर रहा है, मुख्तलिफ चैनल पे जा रहा है, मुख्तलिफ लोगों को अपने हालात बयान कर रहा है। तो मैंने कहा कि ज़रा इमरान खान साहब, आप एक चीज़ ध्यान में रखें, आज जो भी लोग आपकी वजह से मुतासर हुए हैं, आप इस वक्त हुक्मरान हैं पाकिस्तान के, आप उसका जवाब दे रहे हैं। आज भी आप जवाब दे हैं, कल भी आप जवाब दें। और जहां तक बात करें पाकिस्तान में जो वज़ीर आला पंजाब है, तो उनकी हालत का तो सबको अंदाज़ा है कि वो इमरान खान के ज़हन में एक ही बात बैठी हुई है
कि उसके घर में बिजली नहीं है, तो उसने सारों जितने लोगों की ज़िंदगी गुजार रहे, किसी की बिजली ख़त्म कर देनी है, किसी को जिस तरह इसने काम मरवा दी, असला ले लिया 1 महीना पहले। तो ये चीज़ें जो है, इनका जिम्मेदार कौन है? कौन देगा इनका जवाब? कौन बताएगा इन लोगों को कि आपको इस मुल्क में इंसाफ मिलेगा? है कोई उधर? कोई भी नहीं आपको मिलेगा। ज्यादा से ज्यादा 5, 10, 20 लाख रुपया इनके बीवी बच्चों को दे दिया जाएगा, और बाद में पूछा जाए या ना पूछा जाए, वो उनकी अपनी किस्मत है। आपको मैं एक चीज बता देता हूं, मैं मुख्तलिफ प्रोग्राम देखता हूं। जर्मनी की मैं इसलिए बात करता हूं ज्यादा है कि मैं जर्मनी के मतलब काफी कुछ जानता हूं। मैंने जिंदगी का एक हिस्सा जो है वो जर्मनी में गुजारा, और इंग्लैंड में भी मुझे इल्म तो है, मगर मैं आपको ये बताता हूं कि जर्मनी में पुलिस वालों के पास तकरीबन, मेरा नहीं ख्याल किसी के पास पिस्टल ना हो। हर एक के पास पिस्टल होता है, और अगर कोई बहुत कम ऐसे वाकयात होते हैं कि वो पिस्टल इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, अगर कोई इमरजेंसी, जिस तरह आप पे हमला हुआ, आप पहले पूरी कोशिश करेंगे, अगर किसी वजह से भी आप देख रहे हैं कि वो कंट्रोल में नहीं कोई आ रहा, या वो आपकी जान के लिए एक प्रॉब्लम बन गया है, आपकी जान जा सकती है, तो उसके आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश उनकी ये होती है कि उसकी टांग पे गोली डाली जाए, या जिस्म के ऐसे हिस्से से जहाँ से वो बच भी जाए, ऑपरेशन के साथ गोली भी निकल जाए। आप डंडों के साथ आप एक जुलूस का मुकाबला तो नहीं कर सकते। कम से कम पाकिस्तान की जितने पुलिस में लोग हैं, उनके पास एक पिस्टल तो होना चाहिए, उनका हक बनता है। जो लोग जलसे जुलूस निकालते, जो मजहब के नाम पे, जिस तरह इसने मौलवियों के मतलब खुद ही बता दिया, मैं उस पर अब क्या कहूँ, तो इनके ऊपर आप फायर करने की जरूरत नहीं होती। ये बुज़दिल लोग होते हैं, आपने सिर्फ हवाई फायर करने होते हैं 2-4, ये सब भाग जाते हैं जुलूस वाले। एक वाकया इसी तरह पेश आया था चिन्योट में, तो वो कोई मजहबी नफरत थी वहां पे, जो लोग हकीकी मुसलमान हैं उनके घर पे हमला कर दिया गया। पुरानी बात है 74 की। वो जो जुलूस आया था वो बहुत बड़ा था। अब उस बंदे ने अपने आप को भी तो बचाना था ना, तो हुआ ये कि जब उसने हमला किया तो इसने फायर खोल दिया, 1-2 फड़का भी दिए, बाकी भाग गया पूरे का पूरा जुलूस। बाद में अदालत में केस गया वहां पे वो बाइज्जत, एक दफा मेरा सजाए मौत सुना देगी, दूसरी दफा बाइज्जत बरी। आपने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर आम शहरी के पास असला है तो पुलिस वाले के पास क्यों नहीं है? ये सोचने वाली बात। अब मैं खुद भी ये पुलिस वालों के हक में ज्यादा नहीं बोलता, क्योंकि पुलिस वालों का महकमा एक ऐसा बदनाम महकमा है, मगर जान लेनी मेरा ख्याल है कि सुलह में इनकी तरबियत करनी जरूरी है। लेकिन जिन लोगों ने इनकी जान ली, जिस तरह इसने बताया कि वो तो काफिर, मुसलमान नहीं है, काफिर है, फिर तशद्दुद करते हैं, ऐसे ऐसे तशद्दुद करते हैं कि आपने देखा कि सड़कों पे जो हालात ये कर देते पैदा, और बाद में जो मुआहदे गवर्नमेंट आर्जी तौर पे मुआहदे करके अपनी गवर्नमेंट को बचाने की कोशिश करती है, वो गवर्नमेंट बच नहीं सकती। मैं आपको बता दूं, भुट्टो ने भी यही किया, आपके इल्म में होगा। उसने अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए एक ऐसा फैसला कर दिया जिसकी आज नस्ल जो तैयार हुई है वो खुद ही हिसाब ले रही इन लोगों का ना, और लोगों को लेने की जरूरत नहीं। जिनके खिलाफ इसने फैसला किया था कि मैं 90 साल मसला हल किया, उनके आगे बच्चे जो उस वो बड़े बूढ़े उनके बड़ा शोर डाल रहे थे, वो खुद ही आज इनको जो सड़कों पे परेशान कर रहे हैं, जो कत्ल कर रहे हैं, जो शहीद कर रहे हैं, लोगों के मकान तोड़ फोड़, ये सब वो जनाब जो आपने देखे ना, जो आप बीजेंगे वो ही काटेंगे ना। सेब का दरख्त लगाएंगे तो सेब ही आएंगे ना, मलोक का लगाएंगे तो मलोक आएंगे। तो ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, पता नहीं दरख्त होता मलोक का कि नहीं, मैंने वैसे ही बता दिया, मेरे इल्म में भी नहीं है। तो ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि क्या आज पाकिस्तान की गवर्नमेंट इन लोगों का हिसाब करने की पोजीशन में है? क्या किसी को पकड़ा जाएगा, किसी को सजा होगी? नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा। और ये कत्ल जो है ये हुक्मरानों पे होगा,
جہاں آپ انصاف نہیں دے سکتے. عمران خان کی باتیں کہ جو بھی یہ دھرنے جو اس نے لگایا تھا اس میں جو باتیں کرتا تھا کہ وزیر اعظم جواب دے. اب وزیر اعظم جواب دے کیوں نہیں ہے؟ اب وزیر اعظم کو کیا تکلیف ہوئی ہے؟ اب وزیر اعلیٰ کو کیا تکلیف ہوئی ہے؟ دوسرے وزراء داخلہ ماخلہ ان کو کیا تکلیف ہوئی ہے؟ کس نے دینا ان کے خون کا حساب؟ جو ماڈل ٹاؤن کے 14 قتل آپ کو تو یاد ہے، نہ ان کا حساب ہوا نہ ان کا حساب ہوا، نہ ساہیوال کیس کے حساب ہوا. آپ لوگوں کو اپنی عدالتی سسٹم پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. وہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ لوگ انصاف کے لیے جو در در پھرتے ہیں ان کو انصاف ملے. آپ سے میں پوچھتا ہوں نہ جی، ایک بریک لیتے. اچھا، ایک مولوی صاحب ہے، مولانا علامہ ان کی بات سنتے ہیں اور پھر اس پہ بھی کچھ بات کرتے. ایک بریک لیتے ہیں تو یہ ذرا سنیں کہ اس بندے کو ان پولیس والوں کے مرنے پہ کوئی افسوس ہوا یا کیا ہوا. ان کی زبانی سنتے ہیں. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی کریں سبسکرائب. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. سنتے ہیں یہ علامہ صاحب سے. اور میں تحریک لبیک کے ساتھیوں کو بھی کوئی بات کہنا چاہتا ہوں. یہ ہمارے اوپر بھی بڑا اعتراض کرتے ہیں کئی مرتبہ، علامہ صاحب آپ صرف ممبر سے ہماری حمایت کرتے ہیں، میدان میں کیوں نہیں آ رہے، جلوس میں کیوں نہیں آ رہے؟ میں اپنے ان بھائیوں کو بھی کہتا ہوں ذرا ٹھنڈے دل سے غور کرو. میں نے یا معاویہ اعظم طارق نے یا مولانا فضل الرحمان نے یا سعید اسد صاحب نے یا مذہبی جماعتوں نے آپ کی ہمیشہ، یا ملی یکجہتی کونسل نے ہمیشہ آپ کی حمایت کی ہے تو آج خود کی ہے. آپ کے مطالبات کو درست سمجھتے ہوئے کی ہے، آپ کے لاہ عمل کو درست سمجھتے ہوئے نہیں کی، آپ کے مطالبات کو درست سمجھتے ہوئے کی ہے اور آج خود کی ہے. لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ روڈوں پہ نکلیں اور سڑکوں پہ نکلیں تو اس کے لیے آپ کو اپنے رویوں میں اعتدال کا مظاہرہ کرنا ہوگا. عقیدے میں کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، نہ ہماری ہوگی نہ آپ کی ہو. 1 انچ ہم اپنے عقیدے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں، مداخلت نہیں ہے، لیکن رویوں میں اعتدال ہونا چاہیے. آپ دوسرے مسالک کے اکابرین کو اگر برا بلا کہیں گے، گالیاں دیں گے، تو پھر آپ ان سے یہ مطالبہ کرنے میں حق بجانب نہیں ہے وہ ہمارے ساتھ سڑکوں میں کیوں نہیں. کیا ہمارے سے مشاورت کر کے آپ نے یہ احتجاج کیا تو آپ کا یہ حق نہیں بنتا کہ آپ میدان میں اتر کے دیگر جماعتوں کے لیڈران کو آوازیں لگائیں کہ آئیں، نکلے میدان میں نکلے، اب یہ وقت آ گیا. اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو آپ کو مین سٹریم پالیٹکس کے اندر رویوں میں اعتدال لا کے ان مذہبی اور دینی جماعتوں کے ساتھ مل کر کوارڈینیشن کر کر اپنا احتجاج منظم اور مرتب کرنا ہوگا. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ اور آپ کی جماعت دیوبندی مکاتب فکر کے رہنماؤں کو گالیاں دیں، اہل حدیث مکتب فکر کے رہنماؤں کو گالیاں دیں، اور پھر جب کوئی مشکل اور مصیبت آ جائے تو آپ ان کو آوازیں لگاتے رہے کہ ہمارے ساتھ روڈوں اور چوکوں اور چوراہوں پہ کھڑے ہوں. اس کے لیے آپ کو اپنا رویہ بدلنا ہوگا. سارے کا سارا کفار اور سارے کا سارا باطل یکجا ہے، متحد ہے، متفق ہے. برائی اکٹھی ہے اور کیا اچھائی اکٹھی نہیں ہو سکتی؟ کیا مشترکات کے امت کے اوپر مشترکات امت ہے؟ ختم نبوت اور حرمت رسول اور دفاع صحابہ مشترکات امت ہے. ان کے لیے اچھائی اکٹھی نہیں ہو سکتی، ان کے لیے مذہب ایک نہیں ہو سکتا، ان کے لیے مذہبی جماعتیں ایک نہیں ہو سکتی. اللہ کی قسم اگر رویوں میں اعتدال آ جائے تو یہ جو میرے بھولے بچکے بھائی ہیں جو ہمیشہ انتخابات کے اندر سیکولر پارٹیوں کو ووٹ دے دیتے ہیں، دکھ ہے کیونکہ ان کے پاس آپشن نہیں ہے. یہ پھر ان سیکولر پارٹیوں کو ووٹ دیتے ہیں. اگر صحیح منظم دینی جماعتیں مشترکات امت کے اوپر اتحاد کر لیں تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ دین تخت پہ آ جائے گا. اور یہی ہر مسلمان کا نقطہ نظر ہونا چاہیے کہ دین تخت پہ آئے. یہی آپ کا اور میرا نظریہ ہونا چاہیے. اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے، اسلام مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا. ہم اسلامی ریاست میں رہتے ہیں، مانتے ہیں پاکستان اسلامی ملک ہے، اس بات کا اقرار ہے، لیکن صرف قانونی اور دستوری طور پہ اسلامی ہے، عملی طور پہ نہیں ہے. اس کو عملی طور پر اگر اسلامی ریاست بنانا ہے تو دینی جماعتوں کو بھی آپس میں اتحاد کرنا ہوگا. اچھا ناظرین، یہ صاحب کی جو پریشانی ہے، پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ دینی جماعتیں آج تک اکٹھی نہیں ہوئی، اور پھر جن لوگوں کو یہ دینی جماعتیں کہہ کہہ کے پکار رہی ہیں مولوی صاحب، ان کو دین کا علم نہیں ہے.
وہ ویسے بے دین لوگ ہیں، میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. اور اگر ان کو دین کا پتا ہو تو وہ جو کام کرتے ہیں وہ پھر دین کے مطابق کریں. اب کہاں دین پہ لکھا ہوا ہے جو علماء یہ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں؟ کسی دین میں لکھا ہوا ہے؟ کہاں اسلام میں لکھا ہوا ہے؟ مجھے بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو یہ جو علامہ صاحب ہے ان کو جناب یہ صرف پرابلم پڑی ہوئی ہے کہ گالیاں نکالی گئی ہمیں. دینی جماعتوں کے جو لیڈر تھے ان کو گالیاں نکالی گئی. ایک لفظ نہیں اس نے بولا ان پولیس والوں کے لیے کہ وہ پولیس والے وہاں پہ مارے گئے، وہ شہید ہوئے، وہ ان کے ساتھ اتنا ظلم ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا. کوئی ایسی بات اس کی زبان پہ نہیں ہے. اور یہ دین سکھائیں گے لوگوں کو، یہ بتائیں گے دین کیا ہے. شرم کا مقام ہے ان کے لیے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام اگر میرے سے پوچھے تو. آپ دیکھیں کہ جب سے پاکستان وجود میں ہے یہ کہتے جی دینی جماعتیں اکٹھی نہیں ہو سکتی. آپ دو مولوی اکٹھے بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتے، میں آپ کو بتا دوں. اب میں بتاتا ہوں وجہ کیا ہے. کیونکہ آپ اسلام کے مطابق چل ہی نہیں رہے، آپ کو اسلامی تعلیمات کا علم ہی نہیں ہے. جب آپ کو علم ہی نہیں ہے کہ اسلام کیا ہے اور اسلام کا مقصد کیا ہے تو آپ اکٹھے بیٹھ کے اتفاق کی بات کیسے کر سکتے ہیں؟ کیسے بتا سکتے کہ ہم جناب پاکستان میں ایک وہ خود مان رہا ہے کہ یہ اسلامی ریاست تو ہے مگر اسلام نہیں ہے. میں تو نہیں کہہ رہا نا، یہی کہہ رہا نا مولوی جو علامہ ہے. سوچنے کی بات ہے، فکر کرنے کی ضرورت ان لوگوں کو اس طرح تقریریں کر کر کے ایک دوسرے کے خلاف یہ بتانے کی ضرورت نہیں. ان کو سچائی کا راستہ ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک بندے کو خود راستے کا پتہ نہ ہو دوسرے کو کیسے بتا سکتا ہے؟ اس لیے میں اپنے تمام ناظرین جو ہمارے چینل کو دیکھتے ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ ذرا غور کریں ان کی باتوں پہ. آپ ان کی باتوں پہ غور کریں، آپ ارد گرد غور کریں، آپ پہ غور کریں اور بتائیں کہ آپ کون سے اسلام پہ چل رہے ہیں. صرف زبانی آپ یہ نعرے لگاتے رہے اس کو مار دو، اس کو اٹھا لو، اس کو یہ کر لو، یہ اسلام نہیں ہے. ایسے لوگ بھی پاکستان میں موجود ہیں جن کو پتا کہ حقیقی اسلام کیا ہے. ان کے علم میں یہ چیز ہے، وہ ان چیزوں کو نہیں مانتے مگر بہت کم ہے اور دوسرے لوگ زیادہ ہیں. اب جن لوگوں کو کسی کے خون کی بھی اگر جیسا وہ 4 کے 3 بندے جو مارے گئے پولیس والے ان کی تکلیف نہیں، اس کو زیادہ اپنی عزت کی فکر ہے کہ ہمیں گالیاں نکالی جاتی بھی. جب ان کو آپ نے سکھائی گالیاں تو گالیاں نکالیں گے. کیا نکالیں گے؟ آپ کیا نکالیں گے؟ ایک سوال ہے. جو تعلیم دی آپ نے ظاہر ہے وہی وہ لے کے آگے چلیں گے نا. اس پہ اینڈ پہ میں ایک بات ضرور بتانا چاہتا ہوں، یہ بھی بڑی ضروری ہوتی ہے کہ آج احمدی ہے ان کو آپ گالیاں نکالتے ہیں، وہ آپ کو دعائیں دیتے ہیں. کیسا زبردست طریقہ ہے. اور جب دعائیں دیتے ہیں تو آپ سوچ میں آپ کے لوگ پڑھ جاتے ہیں. روزانہ بے شمار لوگ مجھے یہ میسیج لکھتے ہیں کہ ہم ربوہ جانا چاہتے ہیں، ہم احمدی ہونا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم تنگ آ چکے ہیں ان کے، یہ کون سا اسلام بتا رہے. جب میں کل بھی بتایا تھا یہ ضروری چیزیں ہوتی ہیں. تو میرے جو بھی دیکھنے والے دوست ہیں ان کو میں بڑے ادب کے ساتھ یہ کہوں گا کہ حقیقی اسلام جو ہے اس کا راستہ تلاش کریں. آج موجود ہے دنیا میں، دیکھیں کہ ان سے لوگ محفوظ ہیں، ان کی زبان سے محفوظ ہیں، ان کے ہاتھ سے محفوظ ہیں. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل اور شعور دیا ہے، کسی کو کم ہے کسی کو زیادہ ہے. جس کو کم ہے اس کی مدد کرے اور جس کے پاس اللہ تعالیٰ نے زیادہ یہ سمجھ اور عقل عطا کی ہے وہ اس عقل کا استعمال کرے اور سیدھا راستہ تلاش کرے جہاں پہ آپ کو پرسکون زندگی گزاری جائے، پرسکون زندگی گزارنے کا موقع ملے. امید ہے یہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. جو لوگ یورپ دنیا بھر سے انگلینڈ آ رہے ہیں وہ آن لائن بڑے احتیاط کے ساتھ اب دیکھیں جو کٹ ہے وہ 19 پاؤنڈ میں بک ہو رہی ہے، اس لیے وہاں پہ زیادہ پیسے نہ دیں. مختلف
اس طرح لوگ کمائی کر رہے ہیں تو جو 19 پاؤنڈ والی وہ پکڑ لیں وہ بھی ٹھیک ہے. آپ گھر سے ہی وہ ٹیسٹ کر کے آن لائن اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس لیے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو علم ہونا چاہیے کہ اب مہنگے میں نے خود 55 کی لاسٹ ٹائم لی تھی 3 ہفتے پہلے تو اپنے پیسے بچا سکتے ہیں. جڑے رہیں 9 روز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. ملیں گے کل نئے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیں.